الصلاه والسلام على سيد الاولين والاخرين وعليه الطيبين الطاهرين وصحبه الاكرمين اجمعين. الحمد لله اللہ رب تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس وقت ہم شہر حیدرآباد بلکہ دکن کی ایک ممتاز شخصیت جن کا صوفیاء کرام میں بڑا منفرد ممتاز مقام ہے حضرت عنبر شاہ ولی رحمہ اللہ کے آستانے پر حاضر ہیں. آج حضرت کا عرس مبارک ہے اور بلا تفریق مذہب و ملت صدیوں سے یہاں پر لوگ حاضر بار ہوتے آئے ہیں اور اپنی مرادیں پاتے رہے ہیں. یقیناً اللہ والوں کے آستانے پر لوگ اس لیے بھی حاضر ہوتے ہیں کہ اللہ رب تبارک و تعالیٰ کی یہاں پر رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، برکتوں کا نزول ہوتا ہے، اور یہ صوفیاء کرام نے اپنی تمام تر زندگی اللہ رب تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے اپنی زندگی کو وقف کیا. خدمت خلق ان کی زندگی کا سب سے بڑا شعار تھا. اولیاء کرام، صوفیاء کرام کی زندگی کو اگر آپ غور و فکر سے دیکھیں تو انہوں نے زندگی بھر اللہ رب تبارک و تعالیٰ کے بندوں کی خدمت کا فریضہ انجام دیا، اور آج صدیاں گزر جانے کے باوجود بھی اللہ رب تبارک و تعالیٰ نے ان کے نام کو زندگی عطا فرمائی ہے. فاذکرونی اذکرکم کے مصداق اللہ رب تبارک و تعالیٰ کی یہ بندے زندگی بھر سبحانہ تعالیٰ کا ذکر کرتے رہے. اب اللہ نے فرمایا کہ اے میرے محبوب بندو، اب تمہارے ذکر کا سلسلہ ختم ہوا ہے، تمہاری سانسیں رک گئی ہیں، تو کیا ہوا؟ تمہارا پروردگار ہمیشہ باقی رہنے والا ہے، ہمیشہ قائم رہنے والا ہے، اس کے کوئی موت نہیں ہے. اس خالق پروردگار نے، اس خالق و مولا کریم پروردگار نے ان اولیاء کرام کے ذکر مبارکہ کو جاری فرمایا ہے. اذکرکم کا جو سلسلہ ہے یہ صبح قیامت تک جاری و ساری رہے گا. اللہ رب تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ایسے بزرگوں کے تعلیمات پر ہماری نوجوان نسل کو پروردگار عمل پیرا رہنے کی توفیق عطا فرمائے. میں انتظامی کمیٹی کے تمام ارکان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ زائرین کے لیے آپ نے بہت خوبصورت انتظامات کیے ہیں. حق سبحانہ و تعالیٰ تمام زائرین کی یہاں حاضری کو قبول فرمائے اور ان کی دعاؤں کو پوری کرے. وما علینا الا البلاغ المبین. قریب ہے ہم نبی سے کتنا قریب ہے یہ تو آپ ہم نبی سے کتنا قریب ہے یہ تو اپنا نصیب ہے ہم نبی سے کتنا قریب ہے میرے غوث نے، میرے خواجہ نے،
میرے غوث نے، میرے خواجہ نے، میرے شاہ انبر نے، میرے خواجہ نے مجھے اللهم بارك على محمد.